فرائض کی کما حق ہو اپنے فرائض کی کما حق ہو انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو یا جس کی وزیر اعظم نے خاص طور پر اجازت دی ہو یا جس کی وزیر اعظم نے خاص طور پر اجازت دی ہو اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین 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 صدر مملکت ممنون حسین نے آپ کو بتا رہے ہیں کہ نگراں وفاقی کابینہ سے حلف لیا ہے اور نگراں وزیراعظم ناصر الملک تقریب میں شریک ہیں اور کابینہ میں عبداللہ حسین ہارون محمد اعظم خان ڈاکٹر شمشاد اختر سید غزنفر علی محمد یوسف اور مسز روشن خورشید شامل ہیں تقریب ایوان صدر اسلام آباد میں ہو رہی ہے اور صدر مملکت ممنون حسین نگراں وفاقی کابینہ سے انہوں نے حلف لیا چھ رکنی نگراں وفاقی کابینہ نے حلف اٹھا لیا ہے اسی کے ساتھ ہی